फ़र्क है। तो वो मिसाल ये दिया करते हैं, जो इमोशनल इंटेलिजेंट लोग होते हैं ना, वो लोगों के एट्रीब्यूट्स पे बात करते हैं, ठीक है, वो चीज़ों पे बात नहीं करते हैं, वो कपड़ों पे, ब्रांड्स पे, वो इस तरह की डिस्कशंस नहीं करते हैं, वो स्किल्स की बात करते हैं। वो जैसे हमारा दीन ने भी हमारी यही सोच बनाई ना कि इंसान को उसके दिल पे परखो, उसकी क्वालिटीज़ पे परखो। तो दीन तो पहले ही हमें वो इमोशनल इंटेलिजेंस के सारे एट्रीब्यूट्स रख रहा है। तो ये भी एक फ़र्क होता है। बहरहाल एम्पैथी किस तरह की होनी चाहिए, वो मैं अभी आपको एक मिसाल कुरान की दूंगा, कुरान की आयत की। सोशल स्किल से क्या मुराद है कि वो लोग दूसरों को बात समझा सकते हैं और दूसरों की बात समझ सकते हैं, और उनकी कम्युनिकेशन, इन शॉर्ट उनकी कम्युनिकेशन अच्छी होती है, ईआई के बंदे जो होते हैं, ठीक है। चौथा है सेल्फ रेगुलेशन। सेल्फ रेगुलेशन से ये मुराद है कि जब वो किसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में हो तो उनको अपने सेल्फ रेगुलेशन मैकेनिज़म्स पता है कि मुझे क्या चीज़ काम डाउन करेगी। इसका भी ताल्लुक सेल्फ अवेयरनेस से है इनडायरेक्टली। जैसे मुख्तलिफ लोगों के लिए मुख्तलिफ चीज़ें वर्क करती हैं, ज़रूरी नहीं जो चीज़ मुझे काम डाउन कर रही है एक सिचुएशन में आपको भी करे। आपने खुद फाइंड आउट करना है मुझे क्या चीज़ काम डाउन करती, सेल्फ रेगुलेशन है। कई लोग हैं वो जिक्र करना शुरू कर देते हैं, ठीक है ना, कई लोग इस्तगफार करना शुरू कर देते हैं, उन्हें कई लोग चॉकलेट खाते हैं, कहते हैं हम ठीक हो गए, कई लोग जो है वो दूसरों से बातें करके ठीक हो जाते हैं, ठीक है ना, कई लोग सोशल सपोर्ट लेके ठीक हो जाते हैं। तो सेल्फ रेगुलेशन आखिर आपकी है क्या, ये पता करना, ये भी ईआई का तकाजा है, ठीक है। ये 5 तकाजे हैं। ये आयत अगर आप समझ लें तो मैं समझता हूँ कि तमाम ईआई के कॉन्सेप्ट्स आपने समझ लिए। सूरह आले इमरान वर्स 159, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्ता लहुम, ए नबी अल्लाह की रहमत से तुम इनके साथ लीनियंट थे। लिन्ता लहुम लीनियंट थे। लीनियंसी कब आती है, एम्पैथी जब हो, एक बंदे को रगड़ के रख देना, ठीक है ना, उसकी छोटी सी गलती पे, या अपना एक स्ट्रिक्ट रूल बना के एक बंदे को माफ़ ही ना करना, ये लीनियंसी नहीं होती। जब आप ये पसंद करते हैं कि अल्लाह मेरे साथ लीनियंट हो, तो आप लोगों के साथ लीनियंट हो जाए। लीनियंसी इज़ नॉट नेग्लिजेंस। कुछ लोग लीनियंट होने का मतलब समझते हैं नेग्लिजेंट होना। ये लीनियंसी नहीं है कि बच्चा आपके सामने मिस्टेक कर रहा है, गालियां दे रहा है और आप इतने लीनियंट हो, आप कहते हो लगा रहे कोई बात नहीं ठीक हो जाएगा, ये नेग्लिजेंस है। लीनियंसी ये है कि उसे प्यार से समझाना है, ठीक है। लीनियंसी ये है कि एक बार उसकी ख़ता माफ़ भी करनी है। जैसे हज़रत खिज़र मूसा अलैहिस्सलाम के साथ लीनियंट थे कि नहीं थे, 2 बार कहा इट्स ओके लेट इट गो, तीसरी बार कहा नहीं अब नहीं। असर्टिव भी होना है ना, लेकिन लीनियंट पहली बार नहीं कहा कि भाई अब हमारा रास्ता जुदा है, अब नहीं हो सकता। तो अल्लाह के नबी से लीनियंट कौन था, सहाबा की कई मिस्टेक्स फॉरगिव की अल्लाह के नबी, बीइंग अ लीडर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी अपनी वाइफ्स की मिस्टेक्स लीनियंट थे, उसके हवाले से लोगों के साथ लीनियंट होना, ठीक है, क्योंकि आप चाहते हैं अल्लाह आपके साथ लीनियंट हो। तो पहला तकाजा है लीनियंसी। लीनियंट वही बंदा हो सकता है जिसको एहसास है। एक बंदा, एक दाई, उसको लीनियंट क्यों होना चाहिए, क्योंकि उसे पता होना चाहिए कि एक ज़माने में यार मैं भी ऐसा होता था, जैसे अब जिनको मैं दावा कर रहा हूँ इनका तो कसूर, उस टाइम पे मेरा भी कसूर नहीं था, मुझे भी नहीं पता था फ़लानी चीज़ हराम है, तो मैं उसमें इन्वॉल्व था। अब मैं इन्हें ताना मारूंगा ये किस हराम में हो, तो ये तो बेचारे शायद हो सकता है दीन से ही दूर हो जाए। तो भाई थोड़ा सा लीनियंट होकर बात करें, उनको पता ही नहीं एक चीज़ का, पहले बता तो देना। तो लीनियंसी हम में नहीं है हमारे कल्चर में अनफॉर्चुनेटली। आप देखें कि हमारा सोशल मीडिया इस बात की गवाही दे रहा है कि हम वो लोग हैं जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, माजरत के साथ, यानी मेजॉरिटी हम एक्सट्रीमिस्ट हैं। या हमारे नज़दीक एक बंदा मोमिन होना चाहिए या वो मुनाफिक है, इसके बीच के लेवल्स नहीं है हमारी कौम के लिए। या वो मोमिन है, अगर वो मोमिन से हट के कोई भी काम कर रहा है तो वो डायरेक्ट मुनाफिक है या काफिर है, बस ख़त्म। यही रवैया आप देख लें, एक कोई भी सेलिब्रिटी को देख लें, कोई एक्ट्रेस को देख लें, किसी ऐसे बंदे को देख लें जिसको पता ही नहीं एक चीज़ की रूलिंग क्या है, उसकी कोई वीडियो मशहूर हो जाए, वो फलाना काम कर रहा है, वो उठा के लगाई नीचे लान तान की कि ये देखें क्या चल रहा है पाकिस्तान में, और वो सारे नीचे लान तान कर रहे हैं। और जब वो वीडियो उस इंसान तक पहुंचती जिसने मिस्टेक की है, उसके लिए तौबा के दरवाजे आपने वैसे ही बंद कर दी, उसने तो मज़ीद पक्के होना है अपने एक्शन में, ठीक है ना। तो लीनियंसी नहीं है हमारे कल्चर में। हमारे फैमिलीज़ में देख लें लीनियंसी कहाँ है, माँ बाप प्रेशर डालते हैं बच्चों पे, ठीक है, बहन भाई आपस में प्रेशर डालते हैं,
جب جائیداد کی تقسیم کی بات آئے کوئی لینینسی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, ہر بندہ اپنے اس میں, ہاں بہت اچھے اچھے خاندان ہیں, بہت اچھی فیملیز ہیں, لیکن یہ کہ میں عموماً بات کر رہا ہوں کہ میجورٹی کیسز بگڑتے اس لیے کہ لینینسی نہیں ہے. ایک بندہ جو ہے اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ کسی دور میں مجھ سے بھی یہ غلطی ہوئی تھی تو مجھے بھی معاف کیا گیا تھا, تو اب اگر کسی اور سے ہو گئی تو میں بھی کروں معاف, بھائی سیدھی سی بات ہے, ٹھیک ہے نا. تو بہرحال لینینسی ایک بہت بڑا تقاضا ہے ایموشنل انٹیلیجنس کا, ٹھیک ہے. تو اللہ کے نبی کو کہا کہ اے اللہ کے نبی, یہ اللہ کی رحمت سے آپ ان کے لیے لینینٹ تھے. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, اور اگر اے نبی آپ ان کے ساتھ روڈ ہوتے اور آپ کے دل میں ہارشنس ہوتی تو یہ آپ کے پاس بیٹھتے بھی نہ, یہ اٹھ جاتے. عربی قوم بہت ڈیفیکلٹ قوم تھی, آپ کو پتہ ہے نا. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے بتدریج چیزیں حرام کی ہیں, یعنی شراب کی ایسی انہیں عادت تھی, شراب آپ کو پتہ ہے سٹیجز میں حرام ہوئی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ اگر اللہ کے نبی مکی زندگی میں کچھ باتیں ڈائریکٹ ہمیں کہتے تو شاید ہم بھی نہ مانتے, یہ صحابہ کہہ رہے ہیں. تو اس لیے اللہ کے نبی نے بہت پیار, محبت, لینینسی, حکمت کے ساتھ, صبر کے ساتھ, پیشنس کے ساتھ, اخلاق کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کر چلیں. تو ہر باپ, ماں, بھائی, بہن, لیڈر, جاب پہ کوئی بھی ہے, اس کو یہی طریقہ فالو کرنا پڑے گا اپنی زندگی میں آگے جانے کے لیے, ٹھیک ہے نا. تحمل مزاجی, حلم. اسماعیل علیہ السلام کی جب بشارت دی ابراہیم علیہ السلام کو تو فرشتوں نے کیا کہا کہ ہم بشارت دیتے ہیں آپ کو بغلام حلیم, ایک ایسے بچے کی جو حلیم ہے, صبر والا ہے, پیشنس والا ہے, بہت کمپوزر والا بچہ ہے. تو یہ ایک ایٹریبیوٹ ہے, ٹھیک ہے, حلیم ہونا. بہرحال پھر اللہ نے کیا کہا فاعف عنہم, اس لیے نبی ان کو معاف کیجیے, فاعف عنہم واستغفر لہم, اور ان کے لیے استغفار کیجیے, وشاورہم فی الامر, اور ان کے ساتھ مشورہ کیجیے. دیکھیں کتنی بڑی بات ہے, اللہ کے نبی کو تو مشورہ کرنے کی کسی سے ضرورت نہیں ہے, اوپر سے وحی آ رہی ہے, خود نبی ہیں, وہ تو ایک فیصلہ کریں بس وہ فیصلہ فل اینڈ فائنل ہے. لیکن احد کے موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشاورت کی, صحابہ کو کہا بتاؤ ہم مدینہ میں رہ کے لڑیں یا ہم مدینہ سے باہر جا کے لڑیں. اللہ کے نبی کی پرسنل خواہش کیا تھی؟ مدینہ میں رہنا, کیونکہ مدینہ فورٹیفائڈ ہے 3 سائڈ سے اور آگے کی سائڈ پہ وہ لڑ سکتے تھے. صحابہ, ینگ صحابہ جو تھے, ظاہر ہے ینگ لوگ جو ہوتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے بڑے اوپینینیٹڈ ہوتے ہیں, بڑے بولڈ ہوتے ہیں. انہوں نے ڈس ایگری کر لیا ان انٹینشنلی, انہوں نے کہا ہمیں باہر جانا چاہیے. جو شیلے تھے ان کی نیت بری نہیں تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے, اپنے خیمے میں چلے گئے, اپنا آرمر پہننے لگے. حضرت حمزہ کو بہت غصہ چڑھا, حضرت حمزہ رسول اللہ کے چچا, حضرت حمزہ نے بہت ڈانٹا ینگ صحابہ کو, کہا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ رسول اللہ کے آگے آواز بلند کرو اور ان سے تم یہ اوپینین دو جو تمہیں پتہ ہے کہ ان کا اصل اوپینین کیا ہے. ینگ صحابہ کو بڑی شرمندگی ہوئی, کہتے نہیں ٹھیک ہے ہم معافی چاہتے ہیں. حضرت حمزہ اندر گئے, کہا یا رسول اللہ ہم سے غلطی ہو گئی, آپ جیسے کہیں گے ہم ویسے کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نبی کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ ایک بار آرمر پہن لے تو اتار دے. اللہ کے نبی آرمر پہن چکے تھے, اور لیڈر یہی ہوتا ہے جو ایک بار ڈیسیجن لے لے تو وہ کہتا ہے بس اب ڈیسیجن لے لیا. اس کے بعد کتنا نقصان ہوا آپ کو پتہ ہے جنگ احد میں, لیکن آپ کو ایک بھی ایسے الفاظ نہیں ملیں گے بلیم گیم کے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ ینگ صحابہ نے مروا دیا, نعوذ باللہ, یا آپ کو کسی صحابی کا اوپینین ملے کہ دیکھا یہ ینگ کی وجہ سے ہم مارے گئے. تو بلیم گیم جو ہے وہ پروڈکٹیو نہیں ہوتی ہے. لیڈر جب بھی ڈیسیجن لیتا ہے تو اس کے بعد پھر وہ ٹیم کو بلیم نہیں کرتا. یہ ہائی ایموشنل انٹیلیجنس کی نشانی ہے. ہمارے زندگی میں بہت سے مسائل بلیم گیم کی وجہ سے ہوتے ہیں. ایک دوسرے کو بلیم کرنا, بھائی بڑے بھائی کو بلیم کرتا ہے کہ اس کی وجہ سے میرا فلانا ایشو ہو گیا, اس کی وجہ سے میں رہ گیا, ماں باپ نے زیادہ اس کو توجہ دی, مجھے توجہ ہی نہیں دی, ماں باپ نے اس کو بزنس کھڑا کر دیا. آتے ہیں نا ہمارے پاس کاؤنسلنگ کیسز, اس میں بلیم ہی تو ہوتا ہے. اپنے ایکشنز کو اون نہیں کرنا, لیکن یہ کہ دوسرے کو بلیم کرتے رہنا. اور وہ اب ماں باپ بیچارے بڑھاپے کو پہنچ گئے, وہ کیا کریں, وہ آپ سے معافیاں مانگے, کیا کریں, جو بھی ان سے غلطیاں ہو گئیں بس ہو گئیں, ٹھیک ہے نا. اللہ کے نبی کو کہا جا رہا ہے فاعف عنہم واستغفر لہم, اے نبی آپ ان کو معاف کریں, اب ان کے لیے استغفار کریں. تو بچے جو ہے نا وہ آج کل کے ظاہر ہے وہ ان کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں, نو ڈاؤٹ ٹاکسک پیرنٹس ہوتے ہیں, لیکن یہ کہ بچے بھی معاف نہیں کرتے. وہ بھی ایک بات ایسی لے کر بیٹھ جاتے ہیں دل میں
کہ وہ ساری عمر یہی کہتے ہیں جی کہ بس یہ تو ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی، یہ ہو گیا. تو اس لیے اس سے کیا ہوتا ہے کہ گرج مزید پکتا ہے اور وہ آپ کی ایموشنل انٹیلیجنس کو ہٹ کرتی ہے. ساری عمر وہ لائف آپ ٹراما لے کر بیٹھ جاتے ہیں، کل کو آپ لوگوں پہ بھی اعتبار نہیں کرتے. کئی لوگ ریکور ہی نہیں ہوتے، ان کے ساتھ ایک دھوکہ ہو جائے ساری عمر ریکور ہی نہیں کر پاتے.